دوستو اس وقت میں آپ کو دکھاتے ہیں جلوس اپنی منزل کی طرف ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں خیر کرے ماشاءاللہ عوام کا جوش ہے ماشاءاللہ حضور کے آنے کی خوشی ناظرین چہرے سے پتہ چل جاتا ہے عوام کے کتنی عوام خوش ہے ماشاءاللہ یہ ادھر سے آپ کو دکھاتے ہیں یہ آپ دیکھتے ہیں یہ بھی یا رسول اللہ سرکار کی آمد سرکار کی آمد پتی پتی پھول پھول یا رسول یا رسول یا رسول یا رسول رسالو یا رسول